السلام علیکم سامعین، آج سنیچروار ہے، اگست کی 21 تاریخ 2021، 12 محرم الحرام 1443 ہجری۔ مقامی اخبارات کی سرخیاں لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر، اور سب سے پہلے شروعات کشمیر عظمیٰ سے۔ کھیو پامپور میں شبانہ تصادم، مکان مکمل تباہ، 5 کو جزوی نقصان، 2 مقامی جنگجو جاں بحق۔ مہلوک جنگجو میں ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ سرکاری ملازم تھا، باپ بیٹا گرفتار، قصبہ میں تشدد آمیز جھڑپیں۔ سوپور ٹاؤن کی بیک وقت ناکہ بندی، شک آور بستیوں میں تلاشیاں۔ ایک اور سرخی، سرگرم جنگجوؤں کے خلاف آپریشن تیز کیا جائے، ڈی جی پولیس افسران متعلقہ علاقوں میں سیکیورٹی گھڑ مضبوط کریں۔ ایک اور سرخی، 3 سینئر کے اے ایس افسران کے تبادلے و تقرریاں، ڈپٹی سیکٹری کے عہدوں پر ترقی پانے والے 119 افسران کا عارضی سینیارٹی لسٹ جاری۔ ایک اور سرخی، غلطی سے حد مارکہ عبور کرنے والے 3 کم عمر پاکستانی لڑکے کے تحائف کے ساتھ واپس روانہ۔ ایک اور سرخی، مرکزی جامعہ مسجد اور دیگر زیارت گاہیں کووڈ کی وجہ سے جمعہ اجتماعات نہ ہو سکے۔ فوجی اہلکار پہاڑی سے گر کر لقمہ اجل، اور گپکار الائنس کی اہم بیٹھک 24 اگست کو طلب۔ اور اب روزامہ تعمیل ارشاد سے چند سرخیاں۔ کورونا کیسز میں پھر اضافہ، 169 ٹیسٹ مثبت، 1 لقمہ اجل، مہلوکین کی تعداد 4400 سے متجاوز، وادی میں 2240 اور صوبہ جموں میں 2161 اموات، 323,951 متاثر، 318,409 شفایاب۔ ایک اور سرخی، پارلیمانی کمیٹی کے چیئرمین ڈاکٹر فاروق عمر سے ملاقات، سیاسی صورتحال، ریاستی درجے کی بحالی اور اسمبلی انتخابات پر تبادلہ خیال۔ ایک اور سرخی، تباہی پھیلانے والی قوتوں کا وجود عارضی، ایسی طاقتیں کچھ عرصہ کے لیے غلبہ حاصل کر سکتی ہیں لیکن انسانیت کو زیادہ دیر تک دبا نہیں سکتی، نریندر مودی۔ ایک اور سرخی، فوج ہر طرح کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار، ہماری بری، بحری اور فضائی طاقت کے آگے کوئی ٹک نہیں سکتا، دفاعی خرید سودے کی معلومات ویب سائٹ پر دی جائے گی، راجناتھ سنگھ۔ ایک اور سرخی، امن مخالف عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، پولیس سربراہ کا دورہ کلگام، اعلیٰ افسران کے ساتھ سیکیورٹی جائزہ میٹنگ۔ اور کٹھوا ہیلی کاپٹر حادثہ، لاپتہ دوسرے پائلٹ کا تاحال کوئی سراغ نہیں۔ اور اب روزنامہ چٹان سے چند سرخیاں۔ راج بھون میں سدبھاونا دیوس منایا گیا، لیفٹیننٹ گورنر نے اعلیٰ افسران و عملے کے ارکان سے عہد لیا۔ ایک اور سرخی، پائن شہر میں سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات، گرینیڈ حملے کے بعد شہر خاص میں سیکیورٹی مستعد۔ ایک اور سرخی، راجیو گاندھی کی برسی، وزیر اعظم نے کیا خراج پیش، راہل گاندھی نے والدہ کو یاد کیا۔ ایک اور سرخی، میونسپل کمیٹی ہندواڑہ میں انٹری فیس کے نام پر بڑے اسکینڈل کا انکشاف، سرحدوں کی حفاظت اور تحفظ امن و خوشحالی کے لیے بہت ضروری، نائب صدر۔ اور سید علی گیلانی کی حالت مستحکم، جو افواہیں پھیلائی گئیں وہ غلط ہیں، نسیم گیلانی۔ اور اب روزنامہ روشنی سے چند بین الاقوامی خبریں۔ طالبان کو ایک موقع دینا چاہیے، شاید وہ بدل گئے ہوں، سربراہ برطانوی فوج۔ ایک اور سرخی، چین افغانستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے، ترجمان طالبان۔ ایک اور سرخی، کابل پر قبضے کے بعد دولت اسلامیہ کا پہلا بیان، طالبان مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے امریکی اعلیٰ ہیں۔ ایک اور سرخی، حساس معلومات والی امریکی فوج کی بائیو میٹرک ڈیوائسز طالبان کے ہاتھ لگ گئیں۔ ایک اور سرخی، طالبان کو دہشت گردی کی فہرست سے نکالنا، ان کے عملی اقدامات اور مخصوص افعال پر منحصر، روس۔ ایک اور سرخی، امریکی طیارے سے گر کر ہلاک ہونے والا دوسرا شخص افغان فٹ بال کھلاڑی تھا۔ اور کابل میں جرمن شہری گولی لگنے سے زخمی۔ اور اب روزنامہ سہارا سے چند قومی خبریں۔ جمہوری اقدار کا تحفظ ہماری اولین ترجیح، اپوزیشن متحد ہو کر 2024 کے الیکشن کی تیاری کرے، ملک کے مفاد کے لیے ضروری، سونیا گاندھی۔ ایک اور سرخی، عقیدت کو دہشت گردی سے ہرایا نہیں جا سکتا، سومناتھ مندر کے اثر نو کمپلیکس کے افتتاح کے موقع پر وزیر اعظم کا خطاب۔ ایک اور سرخی، اتر پردیش میں لاک ڈاؤن کی تمام پابندیاں ختم، یوگی سرکار۔
رواں مالی سال میں اقتصادی ترقی کی شرح 9.5% رہنے کا امکان، اور کورونا کے ایک دن میں 37,000 سے زائد نئے معاملے درج۔ اور اب روزنامہ اڑان سے چند کھیلوں کی خبریں۔ زمبابوے خواتین کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر 2021 کی میزبانی کرے گا۔ ایک اور سرخی، آئی پی ایل 2021 اسکواڈ جمع کرانے کی تاریخ قریب، فرنچائزز ہنگامہ آرائی میں۔ پیٹرسن نے ٹیسٹ کے لیے کوہلی کے جذبے کو حیران کن قرار دیا۔ ایک اور سرخی، امید ہے کہ ہم پلے آف میں جگہ بنا سکیں گے، چیتن سکریا۔ ایک اور سرخی، پرویز رسول پر جموں و کشمیر کرکٹ ایسوسی ایشن نے لگایا پچ رولر چوری کرنے کا الزام۔ ایک اور سرخی، طالبان راج میں کرکٹ کو کوئی خطرہ نہیں، چیزیں ہوں گی بہتر، سابق کرکٹروں کا دعویٰ۔ اور شاہد افریدی کی ٹیم نے جیتا کشمیر پریمیئر لیگ۔ اور اب روزنامہ سری نگر ٹائمز سے آج کا کارٹون اسٹیٹ ہوڈ کے حوالے سے۔ آخر پر آپ کے لیے ایک تصویر، آپ اس تصویر کو پہچان کر جواب کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔ تو سامعین، یہ تھی ہماری آج کی سرخیاں، ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔